बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। GM उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर नकवी। आज की खबरें और तबसरे। पहली खबर तो वही है कि T20 का जो वर्ल्ड कप था वो इंग्लैंड ने जीत लिया, पाकिस्तान को शिकस्त देकर। लेकिन पाकिस्तान ने सख्त मुकाबला किया और अच्छा मुकाबला दिया। मैच बहुत अच्छा हुआ फाइनल का। यकीनन हमारी और आपकी ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान जीते, लेकिन वो नहीं जीत सका। लेकिन क्रिकेट बाई चांस, अब इस चांस में इंग्लैंड कामयाब हो गया। लेकिन इस पर तबसरे बड़े अजीब व गरीब हो रहे हैं और बड़े दिलचस्प हो रहे हैं, वो भी बात करूंगा आपसे। अमेरिका हमें रूस से तेल खरीदने पर नहीं रोक सकता, ये वज़ीर ख़ज़ाना का कहना है। इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि हम रूस से वायदा करेंगे और हमें सस्ता तेल मिलेगा। इसी तरह जो इमरान खान हमला केस की FIR है, उससे तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे, ताकि जिन लोगों को उन्हें नामजद किया उनका नाम FIR में दर्ज किया जा सके। इमरान खान साहब ने बड़ी तब्दीली की बात की और बड़े अजीबोगरीब बात की है कि बहुत देर से वो सिपह सालार को और अस्करी इदारों को और उनके जर्नलों को बाकायदा तनकीद का निशाना बना रहे थे, और जो कुछ मुंह में आ रहा था वो लोग कह रहे थे। लेकिन अब उन्होंने कहा कि मेरे मुस्तकबिल के मंसूबों में फ़ौज तामीरी किरदार अदा कर सकती है। यानी वो जिनको न्यूट्रल को कह रहे थे जानवर है और न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, कभी वो कहते हैं न्यूट्रल साथ दे, कभी कहते हैं ताकतवर तबका जो है वो आगे सुलह समझौता कराए और मुल्क की हालात को बेहतर करे। अब वो डायरेक्ट हो गए हैं कि फ़ौज जो है वो तामीरी किरदार अदा करे मेरे मुस्तकबिल के मंसूबों के लिए। बहरहाल इस पर भी बातचीत होगी। वज़ीर आला पंजाब जो है उनको अमेरिका से यानी कैलिफोर्निया से एक दावत मिली है, लिहाजा वो भी अमेरिका के दौरे पर जाएंगे। परवेज़ इलाही साहब, मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए अक़लियतों का किरदार काबिल तहसीन है, ये कहा है गवर्नर पंजाब ने। अब ये सारी बातें जो अगर इसको बारी बारी करके आप चेक करें तो शेख रशीद साहब ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं 6 माह में 5 दफ़ा मशवरा लेने के लिए लंदन जाते हैं, और यकीनी बात है उन्होंने लंदन यात्रा इतनी की है कि लोगों की तनकीद का वो निशाना बन रहे हैं। लेकिन मैंने कल भी कहा था कि जाहिर है कि उनके कायदे वहाँ, आप माने ना माने, आप उन्हें नाअहल कर दें, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो पहचानी जाती है नवाज शरीफ के नाम से और वो उनके कायद हैं, लिहाजा वो उनसे मशवरा करने जाते हैं। मामला बहुत से वहाँ हल हुए, बहुत से नहीं हुए, लेकिन मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी हुई। ये कह रहे हैं कि बस अब 30 नवंबर तक जो है, शेख रशीद साहब फरमा रहे 30 नवंबर तक आर्य पार हो जाएगा। ये आर्य पार पहली दफ़ा कहा था मरियम नवाज ने और उसका बड़ा मजाक बनाया गया था। लेकिन बहरहाल अब शेख रशीद साहब इस बात के कायल हो गए कि आर्य पार होने वाला है। अब बारी बारी अगर इन चीज़ों को देखें तो पहले देखें T20 मैच को। पाकिस्तान की एक बुरी परफॉर्मेंस की वजह से पाकिस्तान का T20 में जो था ये उसमें सूरत हाल बिगड़ी हुई थी। लेकिन एक चांसेस बने, कहते हैं क्रिकेट बाई चांस लिया था, चांस मिला उन्हें और वो सेमीफाइनल में आए। फिर सेमीफाइनल में भी उन्होंने न्यूजीलैंड को हराया और बाकायदगी से हराया और बड़े अच्छे तरीके से हराया, और उसे हरा के तो फाइनल में अपनी जगह बना ली। जबकि हमारा असली दुश्मन जो है भारत, जिस तरह इंग्लैंड के हाथों 10 विकेटों से शिकस्त हुई, वो एक तारीखी शिकस्त है। लेकिन पाकिस्तान ने फाइनल में बहुत अच्छा मुकाबला किया और उसने आउट भी किए इंग्लैंड के। ये नहीं हो सकता था कि 10 विकेटों से यहाँ पे भी। तो भारत को सोच लेना चाहिए कि पाकिस्तान की टीम जो है उसमें स्पोर्ट्समैन स्पिरिट भी है और लड़ने का मतलब उसमें जज्बा भी है। ठीक है, हार गए, हार जीत तो होती है, खेल में हार जीत होती है, और जो अच्छा खेलता है उसको यकीनन वॉक ओवर मिलता है। लेकिन यहाँ वॉक ओवर नहीं मिला। यहाँ उन्होंने अच्छा खेल के वो इनके जो चौके छिक्के थे या जो अपना आफरीदी जो उनके पाँव में तकलीफ हुई और उन्हें एक बॉल के बाद वापस जाना पड़ा, और वहाँ पे फिर उसके बाद जो नए बॉलर को आजमाया गया इफ्तिखार को, उसको भी खासे पड़ गई। तो वो जो एक ओवर था वो बड़ा महंगा पड़ गया, जिसकी वजह से हमारा जो मार्जिन था, वरना अच्छा भला 1.5-2 ओवर का मार्जिन हमारे पास कर लिया था, बना लिया था हमने अच्छी फील्डिंग से, अच्छी बॉलिंग से, क्योंकि उनको लेने के देने पड़ सकते थे। लेकिन वो एक ओवर जो था उसने बिल्कुल हिकमत अमली चेंज कर दी और उसमें उनको मार पड़ी, और जब उनको मार पड़ी तो फिर जाहिर है कि रिजल्ट चेंज हो गया। बहरकैफ पाकिस्तान अच्छा खेला। पाकिस्तान एक बार चैंपियन बना T20 का यूनुस खान की क़यादत में, और इंग्लैंड ने ये दूसरी बार ये जो था 2020 का जो है उसने चैम्पियनशिप जीती है। बहरहाल जीतने वालों को सदर पाकिस्तान ने मुबारकबाद दी और वज़ीर आज़म ने भी मुबारकबाद दी। लेकिन सोशल मीडिया पे मतवालों का बड़ा ज़बरदस्त एक तबसरा है, वो भी सुनाना चाहता हूँ ताकि ज़रा लाइट मूड में ही बात चले आगे तो अच्छी है। कि
ہار جیت ہوتی ہے کھیل میں، کوئی بات نہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کوئی فرق نہیں پیا جی بھاجی، اگر انگلینڈ جیت گیا تب بھی کوئی گل نہیں، ٹرافی ساڈے کول ہی رہی ہے، اور اگر پاکستان جیت جاتا تب بھی ٹرافی ساڈے کول ہی رہتی۔ تو کسی نے پوچھا اس سے جیالے نے ایسے کہ جناب یہ کسا کہتے ہو متوالے صاحب تسی کی مسلم لیگ نونو کی ہو گیا؟ کہنے لگا نہیں جناب، اگر انگلینڈ جیت گیا تو بڑے میاں صاحب کو چلے گی ٹرافی، اگر پاکستان جیت جاتا تو چھوٹے میاں صاحب کو لے جاتی۔ اپنے اپنے اختلاف سب نے نکالی، اپنی اپنی جگہ لوگ خوش ہیں۔ اچھا، اسحاق ڈار کی یہ بات بہت اچھی ہے اور مطلب حوصلہ افزا ہے کہ اس معاشی بحران کے دور میں جہاں پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑی بڑھائی جا رہی ہیں، آئی ایم ایف بھی ہمارے اوپر ہے کہ آپ سے بات چیت جب ہوگی جب آپ پچھلے معاہدے پر عمل درآمد کریں گے اور جو جو کچھ کہا گیا ہے، جو جو کچھ شرائط رکھی گئی ہے ان کو پوری کریں گے، پھر آپ سے بات چیت کریں گے۔ ایسے موقع پر اسحاق ڈار کا یہ کہنا قوم کے لیے حوصلہ مند ہے کہ جی امریکہ جو ہے ہمارے راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکتا، روس سے تیل لینے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، ہم معاہدہ کر رہے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں تو اس سے ہم تیل لے سکتے ہیں، ہمیں کوئی روک نہیں سکتا۔ یقینی بات ہے کہ آزاد ریاست جو ہے وہ یہ کام آزادی سے کر سکتی ہے، اسے کرنا بھی چاہیے، کیونکہ معاشی پرابلم، معاشی بحران جو دنیا بھر میں ہے، تو پاکستان کا بحران تو پاکستان نے پہلا فرسٹ اسٹیپ، تو پہلا قدم تو پاکستان نے بڑھانا ہے، تو اس میں اگر یہ کر سکتے ہیں اسحاق ڈار صاحب تو انہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان کی آمد پر لوگوں نے بڑی تنقید کی تھی، لیکن عام لوگ چاہتے تھے کہ نہیں، اسحاق ڈار اپنے تجربے سے، اپنی صلاحیتوں سے کوئی راستہ نکالیں گے۔ اب معاملات آگے بڑھ رہے ہیں، پھر الیکشن میں بھی جانا ہے 2023 میں، لہٰذا اسحاق ڈار صاحب کو اپنی جادوگری دکھانی پڑے گی، ورنہ پھر معاملات گڑبڑ ہوں گے، کیونکہ صرف لفظوں کا گورکھ دھندا نہیں چل سکتا اور قوم کو مطمئن نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا، عمران خان صاحب نے اب جو کہا ہے بالکل، انہوں نے 90 کی ڈگری پہ جناب یو ٹرن لیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جی میرے مستقبل کے منصوبوں کے لیے فوج تعمیری کردار ادا کر سکتی ہے، یعنی اب فوج سے وہ چاہتے ہیں کہ پھر پہلے بھی وہ دعوت دے رہے تھے کہ آپ نیوٹرل نہ رہیں، نیوٹرل جانور ہوتا ہے، آپ اپنا کردار ادا کریں، جبکہ ہم آپ اور سب یہ کہتے ہیں کہ فوج کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ اور پچھلی حکومت جب ان کو ملی تھی عمران خان صاحب کو تو اس پر بھی یہی الزام تھا کہ ان کو سلیکٹرز نے سلیکٹ کیا ہے، عوام نے سلیکٹ نہیں کیا۔ 3.5 سال، 3.25 سال کی کارکردگی میں بھی وہ کچھ نہیں کر سکے جو انہیں کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال مخالف جماعتیں جو تھیں وہ کامیاب ہو گئی، مخالف اتحاد جو اپوزیشن تھا وہ کامیاب ہو گیا، اور انہوں نے اپنی اکثریت ظاہر کر کے پارلیمنٹ پہ یعنی اقتدار میں قبضہ لے لیا اور عمران خان صاحب کو فارغ کر دیا۔ یہ عمران خان صاحب اقتدار سے نیچے اترے تو جب سے لے کے اب تک 6 ماہ ہو گئے، 7 ماہ ہو گئے، جتنے بھی آپ ہو گئے، آپ دیکھ لیں مستقل ان کا بیانیہ جو تھا وہ 2 طاقتوں کے خلاف تھا، ایک تھا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، دوسرا تھا فوج کے خلاف، اور تیسری چھلانگ لگاتے تھے پھر وہ امریکہ کو بیچ میں لے آتے تھے کہ سائفر آیا ہے، امریکہ نے مداخلت کی، امریکہ نے سازش کی ہے، تو ان کی حکومت جو ہے وہ چھین لی گئی، لہٰذا واپس آئیں گے، جب تک ان کو اقتدار واپس نہیں ملے گا وہ تحریک چلائیں گے۔ لانگ مارچ ہو رہا ہے، لانگ مارچ کا جتنا شور شرابہ تھا، جتنی امیدیں تھیں، عام لوگوں کا خیال تھا کہ لوگ نکلیں گے، مہنگائی کے دور میں نہیں نکلے، بے روزگاری کے دور میں نہیں نکلے، کیونکہ وہ جو 1 کروڑ نوکریاں تھیں وہ بھی نہیں مل سکی، جو 50 لاکھ گھر تھے وہ بھی نہیں دیے۔ اگر انہوں نے کاش عمران خان صاحب نے دے دیے ہوتے تو آج لوگ ان کے ساتھ سڑکوں پہ ہوتے ہیں، لیکن وہ نہیں ہے جو ہے۔ پھر ایک حادثہ ہو گیا جو عمران خان پہ قاتلانہ حملہ ہوا، اس کے رد عمل میں بھی لوگ جو ہے پیچھے ہو گئے، کیونکہ عمران خان صاحب خود قلعہ بند ہو گئے، لاہور میں محصور ہیں، وہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں سے خطاب کر رہے ہیں۔ تو جب کسی بھی فوج کا، کسی بھی مطلب تحریک کا کمانڈر ان چیف جو ہے وہ گھر بیٹھا ہوا ہو تو ظاہر ہے وہاں پہ وہ عزم، وہ جذبہ کم ہو جاتا ہے، جو ہونا چاہیے وہ نہیں ہوتا۔ لیکن اب بھی جو یوتھی ہیں یا ان کے جو فین کلب کے لوگ ہیں عمران خان صاحب کو، وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی نہیں، عمران خان کی مقبولیت میں کوئی فرق نہیں پڑا، بلکہ عمران خان جب پنڈی میں آئیں گے تو ایک سونامی آئے گا لوگوں کا اور وہ حکومت کو بہا لے جائے گا۔ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں 30 نومبر تک آر پار ہو جائے گا، ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ پہنچے تو صحیح، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اور عمران خان صاحب نے بھی دھمکی دے دی ہے کہ پرویز الہی صاحب ہمارا ساتھ دیں نہ دیں جو بھی ہے، کیوں گجرات میں وہ نہیں آئے، نہ باپ آیا نہ بیٹا آیا، تو اب وہ بھی ریئیکشنلی ہو کے کہہ رہے ہیں کہ ہم پنڈی میں بتائیں گے کہ کیا ہوتا ہے، اپنی حکمت عملی ہم عیاں کریں گے راول پنڈی میں۔ اب ساری جو ہے وہ منزل جو ہے وہ راول پنڈی ہے، نام اسلام آباد کا استعمال ہو رہا ہے، سڑکوں پر لوگ موجود ہیں، کم ہیں زیادہ ہیں، اس کا فیصلہ آپ کریں، لوگ کریں، یا وہ خود دیکھیں کہ ان کو وہ پذیرائی ملی جو ملنی چاہیے تھی کہ نہیں۔ لیکن ہمارا آپ کا اس لیے نہیں کہ ہم
غیر جانبدار جانور ہیں۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے خبروں اور نئے تبصروں کے ساتھ۔ اجازت دیں، اللہ نگہبان۔